आप देख रहे हैं खबरों, तबसरों और तज्जियात पर मबनी पाकिस्तान का सबसे मोतबर न्यूज शो दुनिया, कामरान खान के साथ। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ कामरान खान। इस शदीद बहरानी ज़माने में पाकिस्तानियों को बिलाखिर एक बेहतर खबर सुनने को मिली है। 4 साल बाद फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी FATF ने पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने पर मशरूत रजामंदी का इजहार किया है। आज पाकिस्तान को फौरी तौर पर ग्रे लिस्ट से निकालने का ऐलान तो नहीं हुआ है, मगर इस हवाले से मुस्बत खबर है। बर्लिन में 4 रोज़ से जारी FATF इजलास के इख्तिताम पर FATF के सरबराह ने प्रेस ब्रीफिंग में बताया कि पाकिस्तान ने तमाम 34 अहदाफ हासिल कर लिए हैं, लेकिन ग्रे लिस्ट से यकयक नहीं निकाला जा सकता। FATF की टीम पाकिस्तान का दौरा करके ऑन साइट विजिट करेगी और इत्मीनान बख्श रिपोर्ट की सूरत में फिर पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकाला जा सकता है। इम्कान है कि FATF का जायज़ा मिशन आइंदा चंद माह में 1-2 महीने में पाकिस्तान आएगा और जायज़ा मिशन की रिपोर्ट की बुनियाद पर अक्टूबर में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट से निकालने का बाकायदा ऐलान हो सकता है। जून 2018 में नून लीग की हुकूमत में पाकिस्तान को ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया था। FATF को तहफ़्फ़ुज़ात थे कि पाकिस्तान टेरर फाइनेंसिंग और मनी लॉन्ड्रिंग की रोकथाम के लिए मतलूबा इक़दामात नहीं उठा रहा। इमरान खान की हुकूमत ने इस ज़मन में कानून साजी के लिए बहुत काम किया और अल्लाह का शुक्र है कि पिछली और मौजूदा हुकूमतों और रियासती इदारों की कोशिश से पाकिस्तान को कुछ माह में FATF की ग्रे लिस्ट से छुटकारा मिल जाएगा। FATF ने पाकिस्तान को टेरर फाइनेंसिंग और मनी लॉन्ड्रिंग से मुताल्लिक 34 नुकात पर अमल दरामद का कहा था। इस हवाले से 32 नुकात पर पाकिस्तान पहले ही अमल कर चुका है, जबकि मनी लॉन्ड्रिंग और टेरर फाइनेंसिंग के केसेस में सजाओं से मुताल्लिक नुकात पर भी अमल दरामद मुकम्मल किया है। इस साल अप्रैल में लाहौर की इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत ने दहशत गर्दी की माली मावलत के इल्ज़ाम में कलअदम जमात दावा के सरबराह हाफिज़ सईद को 2 मुकदमात में मजमूई तौर पर 31.5 बरस की सज़ा सुनाई थी। ख्याल किया गया है कि IMF, वर्ल्ड बैंक, एशियाई तरक्याती बैंक जैसे मालियाती इदारे FATF के मुबस्सिर और शराकतदार हैं, इसलिए इस इदारे को आलमी ताकतें बैनुल-अक़वामी सियासत के हथियार के तौर पर भी इस्तेमाल करती हैं। यानी एक तरफ FATF की लिस्टिंग का ताल्लुक जहां गैर मुबहिम और मालियाती जराइम से पाक फाइनेंशियल प्रैक्टिसेस से होता है, वहाँ उसका ताल्लुक मगरबी ममालिक खुसूसन अमरीका और उसके तहादियों के साथ सिफारती ताल्लुकात पर भी मुनहसर होता है। आज की उम्दा डेवलपमेंट है, काबिल इत्मीनान डेवलपमेंट है, हर लिहाज से पाकिस्तान के इंटरनेशनल इमेज के हवाले से बहुत पॉजिटिव डेवलपमेंट है। इस पर हम बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं माशी, टैक्स, फाइनेंशियल सिक्योरिटी उमूर के माहिर डॉक्टर इकरामुल हक हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। ये फरमाइएगा कि एक्शन प्लान पूरे पे मुकम्मल हो गया, तमाम चीज़ें मुकम्मल हो गई। जब शामिल करना था ग्रे लिस्ट में तो एक झटके में शामिल कर लिया, मगर इन तमाम अच्छी रिपोर्ट के बावजूद अभी एक रखा है पाकिस्तान को 3 महीने जो है वो इस सूली पे बहरहाल टंगा रहेगा पाकिस्तान। जी, आज ये तो बहुत अच्छी ख़बर है कामरान खान साहब के वो सफ़र जो 4 साल में हमें मिला था और बड़ा हमारी रिगरस किस्म की जो है वो वहाँ पे ग्रिल हुआ है। पाकिस्तान शायद वाहिद मुल्क था जिसको इतने ज़्यादा जो है मुश्किलात का सामना करना पड़ा और बिल आखिर हमने वो तमाम शराइत पूरी की, मगर अब भी चूँकि उनकी जायज़ा टीम आकर या चाहती है कि वो ऑन साइट देखे कि क्या जो दावे थोड़ा हमने एक्सप्लेन किए करेंगे हैं डॉक्टर वो साहब, ये वाकई क्या तौर ऑन पर साइट जो है विजिट्स क्या होंगे, इस दौरान क्या करेंगे, वो क्या एग्जैक्टली देखेंगे, क्योंकि एक आम पाकिस्तानी समझ में नहीं आ रही ये बात। जी, होता ये है कि जी जब आप कंप्लाइंस कर देते हैं, जिसे तकनीकी कंप्लाइंस कहा जाता है, तो उसके बाद एक कमेटी जो है वो उसको अपने तौर पर जिसका जायज़ा लेती है कि क्या वाकई ये जो तकनीकी चीज़ें पूरी कर दी गई हैं इनका जो है जायज़ा लेकर देखा जाए कि उसके ऊपर पूरा अमल दरामद भी हो रहा है कि नहीं। क्योंकि कवानीन तो बन जाते हैं, मगर फिर ये होता है कि उसके इर्द गिर्द जो भी पूरा दायरा कार है जिसके ज़रिए आपने उस पर अमल दरामद करवाना है उसको भी देखा जाता है। कि चूँकि आपको पता है कि हमारे यहाँ बहुत से मसाइल हैं अदालती, जिसकी वजह से बहुत तख़ीर भी होती है और बहुत सी लोग जो हैं उससे फ़ायदा भी उठाते हैं। तो वो चाहते हैं कि यहाँ आकर देखा जाए, क्योंकि दहशत गर्दी की माली मामलत की हद तक भी मामला हो जाता है, मगर असल मसला होता है कि फिर अदालतों से उसको सज़ा भी दिलाई जाए। अब वो मरहला जो है वो सारा देखना चाहते हैं कि क्या वाकई इन तमाम चीज़ों का अमल दरामद जो है वो ऑन स्पॉट भी, यानी कि आकर चेक किया जाए कि
اس کے اوپر کس حد تک جو ہے ہم نے جو ہے عمل درآمد بھی کیا ہے. تو اس لحاظ سے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اب تو صرف ایک اس کو ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ ابھی انہوں نے ہمیں مکمل جو ہے وہ طور پر جو ہے وہ اس سے کلیئر تو نہیں کیا، مگر اس کے امکانات ضرور ہیں کہ اب اس کے اندر کوئی بھی کسی قسم کی رکاوٹ نہیں آئی. تو ڈاکٹر صاحب بہرحال میں یہ سمجھتا ہوں ایک اسٹوڈنٹ کی حیثیت سے، ایک مبصر کی حیثیت سے، کہ ان 4 سالوں میں بہرحال یہ پاکستان کی بہت بڑی مدد ہوئی ہے. پاکستان کے معاشی معاملات کے حوالے سے ہماری جو کوشش ہے ڈاکیومنٹڈ اکانومی کے حوالے سے، ہمارے جو معاملات بعض معاملات جو تھے وہ شتر بے مہار نوعیت کی جو کیفیات تھیں ہمارے فائنینسز کی اور ہمارے فائنینشیل افیئرز کی، تو اس کو ہم نے ریفارم کیا ہے، اس کو ایک نیا جنم دیا ہے. بڑی ایفرٹ ہوئی ہے ہمارے یہاں بے نامی سلسلہ ایک عام بات ہوتی تھی. ہمارے کروڑوں اکاؤنٹس جو تھے وہ بے نامی ہوا کرتے تھے، ہمارے سارا کام ہی بے نامی ہوتا تھا، بینکنگ ہماری شتر بے مہار تھی. یہ ساری چیزیں تو بہتر ہوئی ہے، تو پاکستان کا تو 100% فائدہ ہی فائدہ ہے نا اس میں، چاہے یہ ہم نے ایف اے ٹی ایف کے ڈنڈے کے تحت کیا. جی بالکل صحیح فرمایا آپ نے کہ ایف ٹی ایف ہو یا نہ ہو، ہماری ایک تو بہت بڑی انڈاکومنٹڈ اکانومی، پھر اس کے اندر بے نامی، اور پھر آپ کو پتہ ہے کہ موول پراپرٹی کے اندر ایسے پیسے کا استعمال، اور اس کے علاوہ بینکنگ سسٹم کو بھی ایسا استعمال کیا گیا کہ ہمارے لیے بہت ہی بدنامی کا باعث ہوا کہ کیسے اتنے بڑے بڑے جعلی اکاؤنٹس کھل جاتے ہیں، کیسے یہ عمل درآمد ہوتا ہے ان چیزوں پر. اور آپ دیکھ ہی رہے تھے کہ ٹیکس کے معاملات سے لے کر ہماری عام جو روز کی بینکنگ تھی، ہر ایک کی چیز کے اوپر ہم ڈسکریڈٹ ہو چکے تھے. اب یہ اللہ کا شکر ہے کہ اداروں نے بھی اس پہ کام کیا، سیاسی جماعتوں نے بھی کام کیا، اور ایک سنجیدگی کا عمل آیا، چاہے وہ ایف اے ٹی ایف کی وجہ سے آیا یا ہمارے اپنے اندر ریئلائزیشن ہو، اور اس کو اب ہمیں قائم رکھنا چاہیے. میرا خیال ہے کہ ایک دفعہ آپ گرے لسٹ سے نکل بھی جائیں تو پھر بھی آپ نے جتنے بھی اسٹرکچرل ریفارمز کرنے ہیں اور جو اس کو قابو رکھنا ہے، اور اس کے اوپر طویل المدت طور کے اوپر آپ کو چاہیے کہ پھر جتنے بھی ہمارے سب لوگ ادارے مل کر اس بات کا پورا جو ہے وہ اہتمام کریں کہ پھر کل کو ہمیں کبھی بھی ایسی صورتحال خدا نہ خواستہ نہ دیکھنی پڑے. کیونکہ ہم یوزلی یہ ہوتا ہے کہ ایک عمل سے گزر تو جاتے ہیں، مگر کچھ دنوں بعد پھر ہمارے اندر ایک سستی اور ریلیکسیشن کا عمل جو ہے وہ آ جاتا ہے. اس کے باوجود آج بھی ہماری اس پوری رگر کے بعد، اس پوری ایفرٹ کے بعد بھی ہماری آدھی سے زیادہ اکانومی جو ہے وہ انڈاکیومنٹڈ ہے. ہمارے کیش کے معاملات چل رہے ہیں، ہمارے یہاں اندراج نہیں ہوتا، پراپر رسیدیں نہیں ہیں، پراپر بکس نہیں ہیں، پراپر اس کی ڈاکیومنٹیشن نہیں ہے. اس سب کے باوجود اتنا گند تھا کہ یہ کرنے کے باوجود بھی ابھی ہماری آدھی سے زیادہ اکانومی جو ہے، اور جو ہماری معاشی مسائل ہیں وہ تو ابھی بھی انڈاکیومنٹڈ ہونے کی وجہ سے بے پناہ ایک بڑے شدید ترین بحران سے دوچار ہیں. جی دیکھیے، ہمارے یہاں ریسورس موبلائزیشن کا سب سے بڑا مسئلہ ہی کامران خان صاحب یہی ہے کہ ہم وہ ٹیکس جو لے سکتے ہیں وہ اسی لیے نہیں لے پاتے کہ پالیسی آف اپیزمنٹس رہتی ہے. آپ دیکھیے کہ جتنی ایمنیسٹیز ہم نے ٹیکس میں دی ہیں شاید ہی کسی نے دی ہوں، اور اس کے باوجود بھی آپ نے ایک ایمنیسٹی دی، آپ نے 2 دی، تو کم از کم اس کے بعد تو حالات بہتر ہو جانے چاہیے. اس ٹیکس کے نظام نے بھی ہمیں بہت خراب کیا ہے کہ جب ہم نے بے جا ایمنیسٹیاں دی، آپ کو پتہ ہے کہ میں اس کا بڑا مخالف رہا ہوں کہ آپ اس کو ایک بالکل روٹین نہیں بنا سکتے. آج بھی ہمارا جو نظام محصولات ہے اس کے اندر اتنے بڑے بڑے ہول ہیں، اور آپ نے دیکھا اس بجٹ میں بھی آپ نے پھر ایک دفعہ فکس ٹیکس کا نظام، اور کبھی ایسی چیزیں ہم لے آتے ہیں کہ ایک سٹیپ آگے جاتے ہیں تو 4 سٹیپ ہم پیچھے جاتے ہیں. اسی لیے میں عرض کر رہا تھا کہ ہمیں بہت سنجیدگی کے ساتھ گرے لسٹ سے تو انشاءاللہ تعالیٰ اکتوبر تک ہم باہر آ جائیں گے، مگر ہمیں ابھی بھی بہت سا کام کرنا ہے. اور اگر یہ کام ہم کر لیں گے تو ہمیں ہی فائدہ ہے، کیونکہ پاکستان میں کئی دفعہ لکھ چکا ہوں کہ پاکستان کے اندر محصولات اکٹھا کرنے کا جو اصل ہمارا پوٹینشیل ہے وہ تو بہت زیادہ ہے. ہم تو اس کا آدھا بھی اکٹھا نہیں کرتے ہیں، اور پھر ہمیں بھاگ کر کبھی IMF کے پاس جانا پڑتا ہے، کبھی دوسرے لینڈرز کے پاس. اور آپ ہمارا مقامی بھی اگر لون دیکھیں جو ہم نے بورنگ کی ہے وہ تو اب 57 ارب خرب کے قریب ہم پہنچ چکے ہیں. تو اس طرح سے تو ریاستیں نہیں چلتی ہیں. ایف اے ٹی ایف نے ہمارا کم از کم بینکاری نظام جو ہے اس کو اوور ہال کر دیا ہے. اب جعلی اکاؤنٹ ہونا، بے نامی اکاؤنٹ ہونا شاید بہت مشکل کام ہے یہ ساری چیزیں، مگر اس کے باوجود کرنسی ان سرکولیشن جو ہے وہ ہماری کو 40% کے قریب ہے. ڈاکٹر صاحب دنیا کی زیادہ ترین میں ہے. تو یہ کون سا نظام ہے جو اس کو الاؤ کرتا ہے، جس میں اتنی گنجائش ہے کہ اس لیول کی کرنسی ان سرکولیشن، اس لیول کی کرنسی جو کیش ٹرانزیکشنز ہیں وہ چل رہی ہیں.
تو یہ کیسے ممکن ہو رہا ہے؟ دیکھیں نا، اگر ہم بالکل یہ ایسا ہونا نہیں چاہیے، اگر ہم یہ پروائیڈ کر دیں اپنے قوانین انکم ٹیکس کے کہ اس اماؤنٹ سے زیادہ کی اگر کوئی بھی آپ ٹرانزیکشن کریں گے اور وہ ادر دین بائی آپ جو ہے وہ بینکنگ چینل کریں گے تو وہ آپ کا ایکسپینس ڈس الاؤ کر دیا جائے گا. یہ بات بھارت میں بہت پہلے کر دی اور ملکوں نے بہت پہلے کر لی. انہوں نے اس چیز کو، وہاں بھی بہت کرپشن ہے، بہت خرابیاں ہیں، سارا کچھ ہے، مگر کم از کم ایک ادارے کے اندر آپ کے حسابات تو دیکھے جا سکتے ہیں. اسی لیے میں زور دیتا ہوں اس بات پر کہ کم از کم جب تک ہم اپنا نظام محصولات کے اندر یہ بات نہیں پرووائڈ کرتے کہ وہاں کم از کم اسکروٹنی انڈیپینڈنٹ ہو، وہ ادارہ انڈیپینڈنٹ ہو، اس کا ایک نیشنل کریکٹر ہو، اور جیسے باقی ملکوں میں ہوتا ہے کہ وہاں جو نیشنل ایجنسی کے طور پر بھی وہ کام کرتے ہیں. ابھی تک ہم ایک ایسی نیشنل کرائم ایجنسی نہیں بنا سکے ہیں جس کے ذریعے ہم ان ساری چیزوں کے اوپر، چاہے وہ منی لانڈرنگ ہو، چاہے وہ ٹیکس اویژن ہو، چاہے وہ ٹیررسٹ فنانسنگ ہو، اس کو دیکھ سکیں. اور آپ نے دیکھا کہ ابھی باہر کے ممالک میں تو وہ 2 مہینے میں اگر کوئی شکایت بھی جاتی ہے تو نیشنل کرائم ایجنسی اس کا فیصلہ کر دیتی ہے. ہمارے ہاں تو سال ہر سال آپ دیکھیں کہ نیب کے کیسز کے اندر 100 قسم کے تو وہ وٹنسز ڈال دیتے ہیں. آپ اگر ایک وٹنس کو ریکارڈ کیا جائے، اس کے پھر آپ کراس ایگزامینیشن کیا جائے تو وہ تو 20 سال میں بھی مقدمہ ختم نہیں ہوگا. تو ہمیں کرمنل اور خاص طور پہ جو وائٹ کالر کرائمز ہیں اس کے، اور جو پھر آرگنائز کرائم ہے، اس کے لیے خاص عدالتیں بنانی چاہیے، وہاں خاص جو ہے ماہر لوگ ہونے چاہیے. بہت بہت شکریہ. ڈاکٹر اکرام الحق ہمارے ساتھ موجود تھے. کمرشل بریک اور اس کے بعد ذکر کریں گے. آپ کو یقیناً حیرت نہیں ہوگی، پاکستانیوں کا جی بھر گیا ہے یہاں کی سیاست سے، یہاں کے سیاستدانوں سے اور یہاں کی سیاسی جماعتوں کا برملا اظہار کیا. منی پاکستان کراچی نے کل ایک ضمنی الیکشن تھا کراچی میں. اس ضمنی الیکشن میں ہم نے دیکھا کہ گو کہ وہاں پر رجسٹرڈ ووٹوں کی تعداد 5 لاکھ سے زائد تھی، لیکن ووٹ صرف چند ہزار پڑے. اور اس طرح سے اس نتیجہ آ گیا اس الیکشن کا. عوام کو اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے کہ کون سی جماعت لڑ رہی ہے، کیا کہہ رہی ہے اور کس طرح سے. اس کا آپ کو ہم پیش کرتے ہیں اس کی معلومات ایک چھوٹے سے وقت کے بعد. پچھلے کئی ماہ سے پاکستان میں سیاسی افراتفری کا ماحول ہے اور اب لگتا ہے کہ عوام سیاست اور سیاسی جماعتوں اور ان کے آئے دن تبدیل ہونے والے بیانیوں اور ان کے معاملات سے لا تعلق ہو گئے ہیں. ان کی کوئی دلچسپی پاکستان کی سیاست میں نہیں رہی ہے. کل کراچی میں NA-240 کورنگی کے ضمنی انتخابات میں ووٹر ٹرن آؤٹ صرف 8.3% رہا. 5,30,000 کے قریب ووٹرز میں سے محض 44,000 نے ہی ووٹ کاسٹ کیا. یہ پوری کوشش کئی جماعتوں کی دن رات کاوش، اس کے بعد یہ ممکن ہو سکا کہ 5,30,000 میں سے صرف تقریباً 40,000 لوگوں نے ووٹ کاسٹ کیا. اور MQM پاکستان کے محمد اکبر 65 ووٹ لے کر برتری سے انہوں نے یہ الیکشن جیتا. اور انہیں جیتنے والے کینڈیڈیٹ کو قومی اسمبلی کے اس نشست پر 10,683 محض 10,000 ووٹ ملے، جبکہ تحریک لبیک پاکستان کے شہزادہ شہباز 10,618 ووٹ لے کر دوسرے نمبر پر رہے. اس کے علاوہ MQM حقیقی تیسرے، پیپلز پارٹی چوتھے اور PSP کے شبیر قائم قانی 5ویں نمبر پر رہے، جبکہ تحریک انصاف اور جماعت اسلامی نے الیکشن میں حصہ ہی نہیں لیا. کل قومی اسمبلی کے ضمنی انتخابات میں بہت پرتشدد واقعات بھی ہوئے. عوام آئے نہیں، لڑائی، مار کٹائی، بے ضابطگی کی شکایات سامنے آئی، اور جس نے الیکشن کمیشن کی صاف، شفاف اور پرامن انتخابات کرانے کی اہلیت پر بہت سیریس سوالات اٹھائے ہیں. الیکشن کمیشن کو ایک شہری علاقے کے صرف ایک حلقے میں پرامن اور شفاف انتخابات کرانے تھے، اور وہ اس میں بھی پوری طرح سے کامیاب نہیں ہوا. اور کل سیاسی جماعتوں کے درمیان پرتشدد واقعات میں ایک شخص کی جان بھی گئی، جبکہ درجن کے قریب لوگ زخمی ہوئے. اس کے علاوہ پولنگ اسٹیشن سے بیلٹ باکس اور بیلٹ پیپر چرانے، سر عام فائرنگ کرنے، ووٹرز میں خوف و ہراس پیدا کرنے کے واقعات ہوتے رہے، جس کی ذمہ داری سیاسی جماعتیں ایک دوسرے پہ ڈالتی رہی. چیف الیکشن کمشنر نے اپنا دامن چھڑایا. انہوں نے کہا کہ یہ سب کچھ صوبائی حکومت کی ذمہ داری تھی. امن و امان سنبھالنا صوبائی حکومت کی ذمہ داری ہے. یاد رہے کہ کل الیکشن میں جس قسم کی عدم توجہ یا جس قسم کی عدم انٹرسٹ دکھایا عوام نے، وہ اپنی جگہ واضح ہے، کیونکہ 2018 کے انتخابات میں اسی حلقے سے ووٹر ٹرن آؤٹ 37% تھا، اور MQM پاکستان کے اقبال محمد خان 61,000 ووٹ لے کر کامیاب ہوئے تھے. 2 ماہ قبل ان کے انتقال کے نتیجے میں یہ الیکشن ہوئے. 2018 میں 20 حلقے سے تحریک لبیک دوسرے نمبر اور PTI تیسرے نمبر پر رہی تھی. اس پوری صورتحال میں اور اس عکاسی میں جو اس الیکشن کے ذریعے ہوئی کہ لوگوں کا دلچسپی ختم ہو رہی ہے پاکستان کی سیاست کے حوالے سے، اس پر بات کرنے کے لیے ہمیں جوائن کر رہے ہیں ممتاز نامور صحافی، تجزیہ کار جناب مظہر عباس. بہت بہت شکریہ مظہر عباس صاحب. بتائیے گا کہ
کئی حوالے سے بہت اہم الیکشن تھا، سوائے اس حوالے سے کہ کون جیتا اور کس نے کتنے ووٹ لیے، مگر دوسرے کئی حوالوں سے یہ الیکشن بہت ہی دلچسپ اور بلکہ چشم کشا تھا۔ جس انداز سے لوگوں کی دلچسپی نہیں ہے، سیاسی جماعتوں کو جو رسپانس مل رہا ہے، جو مار کٹائی ہوئی، جس طرح کی لا اینڈ آرڈر سچویشن ہوئی، الیکشن کمیشن کی جو کارکردگی رہی، ہر لحاظ سے یہ ایک بہت ہی لمحہ فکریہ ہے اوورآل اگر آپ دیکھیں تو۔ جی شکریہ کامران، اور آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں۔ دیکھیے اس میں پہلی ذمہ داری تو الیکشن کمیشن کی اس لیے بنتی ہے کہ جو یہ حلقہ خاص طور پہ یہ حلقہ ہے بنیادی طور پہ، اس میں خاص طور پہ لانڈی کا علاقہ اگر آپ دیکھیں تو زیادہ تر ورکنگ کلاس کے لوگ رہتے ہیں، ڈیلی ویجرز رہتے ہیں۔ تو مجھے نہیں سمجھ میں آیا کہ انہوں نے وہ درخواست کیوں نہیں قبول کی کہ ورکنگ ڈے کے علاوہ کہ سنڈے کو رکھ لی جاتی پولنگ، میرا خیال ہے زیادہ بہتر فیصلہ ہوتا۔ پھر دوسری بات یہ کہ اس وقت جو صورتحال بن رہی ہے، یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ لوگ مایوس ہوتے جا رہے ہیں، اور یہ ریفلیکشن آپ سوچیں کہ اگر صرف 44,000 ووٹ پڑے ہیں اور اس میں بھی تشدد کے ایسے واقعات ہوئے ہیں، تو اگر اس الیکشن میں اگر 30-40% ٹرن آؤٹ ہوتا تو کیا صورتحال ہوتی؟ تو کہیں ایسا تو نہیں کہ جان بوجھ کر ورکنگ ڈے پہ رکھا گیا کہ ٹرن آؤٹ کم ہو۔ دوسرے یہ کہ بڑی سیاسی جماعتیں، پیپلز پارٹی کا ادھر بہت زیادہ جو ہے حلقہ نہیں ہے، تو پیپلز پارٹی کے امیدوار نے اس طرح کی دلچسپی ہمیں پیپلز پارٹی کی نظر نہیں آئی۔ جو بڑی جماعتیں ہیں ان میں مسلم لیگ نون کراچی میں ویسے ہی بہت زیادہ دلچسپی نہیں رکھتی۔ ہمیں جماعت اسلامی اور پی ٹی آئی نے اوبیسلی پی ٹی آئی قومی اسمبلی سے بائیکاٹ کیے ہوئے، تو انہوں نے اس وجہ سے الیکشن میں حصہ نہیں لیا، اور جماعت اسلامی بھی کراچی کے ایک متحرک جماعت ہے، اس نے بھی حصہ نہیں لیا۔ لیکن جو امپورٹنٹ ہے وہ یہ کہ ایم کیو ایم پاکستان کے لیے یہ الیکشن بہت امپورٹنٹ تھا۔ دوسرے جو 44,000 کے ٹرن آؤٹ پہ، یا آپ کہیں 8% کے ٹرن آؤٹ پہ، یہ سوال اپنی جگہ موجود ہے کہ کیا اس الیکشن کو الیکشن تسلیم کیا جائے کہ اگر 5 لاکھ کی آبادی ہے اور صرف 40-50,000 ووٹ پڑا ہے، 8% ووٹ پڑا ہے، تو اس کے رزلٹ کو کیا وہ ریفلیکٹ کرتے ہیں کہ وہ اس کانسٹیٹنسی کو وہ کریں گے، ریپریزنٹ کریں گے؟ یہ سوال کا جواب الیکشن کمیشن کو تلاش کرنا ہے۔ دوسرے یہ جو اگلے ماہ بلدیاتی الیکشن ہونے جا رہے ہیں، اگر اس حلقے میں اتنے 8% کے ٹرن آؤٹ پہ وائلنس کا یہ عالم ہے، تو جو پورے شہر میں اگر بلدیاتی الیکشنز ہوں گے اور بہت ہی کانٹے کے الیکشنز ہوں گے، بہت ہی کلوز الیکشنز ہوں گے، تو اس میں صورتحال کیا سندھ گورنمنٹ یا الیکشن کمیشن اس کے لیے تیار ہے؟ ہمارے یہاں رینجرز بھی ہے، پولیس بھی ہے، اور دیگر لا انفورسمنٹ ایجنسیز بھی ہیں، تو میرا خیال ہے وہ بہت بڑا الیکشن ہوگا۔ اس کی ایک اور سگنیفیکنس ایم کیو ایم پاکستان کے لیے بہت تھی، کیونکہ جو صورتحال وہ فیس کر رہے ہیں، اگر آپ دیکھیں تو کراچی میں جتنی بھی جماعتیں اوورآل تو یہ ایک عوامی ترجمان ہے یا رسپانس ہے۔ ایم کیو ایم کا ایک بہت اہم فیصلہ نظر آیا جس میں اس نے عمران خان کی حکومت کو چھوڑ کے لاسٹ منٹ پہ نون لیگ کو جوائن کر لیا، پیپلز پارٹی کو جوائن کر لیا تھا۔ پھر اس کے نتیجے میں ایک معاہدہ ہوا تھا، اس سے پہلے ایک بڑا معاہدہ تھا کراچی کے لیے، حیدرآباد کے لیے، اور اس کے بڑے وعدے وعید ہیں اس کے اندر۔ تو اس کا جواب آج عوام کو ملنا تھا، اور اس کو اگر آپ جواب دیکھیں اور اس معاہدے کے جو اثرات ہوئے ہیں، جو ایم کیو ایم کے فیصلے کے جو اثرات ہوئے ہیں، وہ تمام معاملے پہ آج عوامی ایک طرح کا ریفرینڈم تھا۔ تو اس کو ہم کیا اس انداز سے دیکھ سکتے ہیں، اور اگر اس طرح سے ہم اس کو ٹرانسلیٹ کریں تو کیا عوام کی کیا جواب آیا ہے؟ کامران دیکھیں، ایک تو ایم کیو ایم پاکستان میرے نقطہ نظر سے ان کا سیاسی طور پہ غلط فیصلہ تھا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ملک معاشی بدحالی کے گرداب میں بری طرح پھنسا نظر آتا ہے۔ معیشت و کاروبار کا بھٹا بیٹھ چکا ہے اور قومی خزانہ خالی ہو رہا ہے۔ ڈالر کی اونچی اڑان اور پیٹرولیم مصنوعات کی ساتویں آسمان پر قیمتوں نے مہنگائی کو ایک مہلک بحران میں تبدیل کر دیا ہے۔ عوام کی قوت خرید تباہ ہو رہی ہے اور کم آمدن والے طبقے میں روزمرہ اخراجات پورے کرنے کی سخت اب نہیں بچ رہی ہے۔ شہباز حکومت کے صرف 2 ماہ میں آٹا، چاول، دالیں، گھی، کوکنگ آئل، چکن، چائے کی پتی، خشک دودھ، مسالہ جات، گویا ہر چیز کی قیمتیں غریب آدمی کی پہنچ سے نکل گئی ہیں۔ آمدن اور مہنگائی کے درمیان بڑھتی خلیج نے ایک عام پاکستانی کو ذہنی اذیت میں مبتلا کر دیا ہے۔
दिहाड़ी दार मजदूर और मामूली तनख्वाह पर काम करने वाले मुलाजमीन के लिए 2 वक्त की रोटी का हुसूल एक इम्तहान है, जबकि एक मुतवस्सित पाकिस्तानी ख़ानदान के घर का माहाना खर्च औसतन 35% बढ़ चुका है। हमारे नुमाइंदे हमाद आलम ने 2 माह के दौरान रिटेल मार्केट में खाने पीने की अशिया की कीमतों में इजाफे का मुआवजना किया। आप भी देखें कि पिछले 2 महीनों में पाकिस्तानियों की पर क्या क़यामत गुजरी है। चढ़ते डॉलर, पेट्रोल और डीजल समेत बिजली के निर्खों में इजाफे ने महंगाई का ऐसा तूफान बर्पा कर दिया है कि अल्लाह की पनाह। आटा, चावल, दालें, घी, कुकिंग ऑयल, खुला दूध, कर्ज, खाने पीने की हर शय की कीमत में बेतहाशा इजाफे ने लोगों के लिए घर का किचन चलाना सबसे बड़ा मसला बना दिया है। 3 माह पहले तक महंगाई के खिलाफ रैलियां निकालने वाले हुक्मरान इत्तेहाद के इक़्तिदार में आकर कीमतों का मवाजना करें तो दाल मसूर 260 से बढ़कर 320 रुपए किलो, दाल चना 180 से बढ़कर 230 रुपए किलो, काबली चना 320 से बढ़कर 440 रुपए हो गया, जबकि चक्की का आटा 85 से बढ़कर 100 रुपए किलो हो गया। हैरत की बात यह है कि मुल्क में वाफिर मकदार में चावल की पैदावार होने के बावजूद इसकी मुख्तलिफ अक़साम में 2 माह के दौरान औसतन 100 रुपए किलो तक इजाफा हो गया है। कुकिंग ऑयल तो जलती पर तेल का काम कर रहा है, जिसके रेट सिर्फ शहबाज दौर में 540 से बढ़कर 620 रुपए लीटर हो गए हैं। डबल रोटी की कीमतों में भी 15 से 30 रुपए इजाफा हो गया है। पैक दूध भी 10 रुपए लीटर इजाफे से 170 से बढ़कर 180 रुपए का हो गया है। सफरी लागत बढ़ने से फल भी महंगाई की दौड़ में आगे आगे हैं। 200 का तब 250 का हो गया, आलू 300 से 350 का हो गया, केले 120 से 150 का हो गया। तो लाजमी बात है, जब पेट्रोल महंगा हो जाता है, ट्रांसपोर्ट वास्ते महंगा हो जाता है, तो हमको भी महंगा पड़ जाता है। अमीर और गरीब का पसंदीदा मशरूब चाय भी 2 माह में 100 रुपए किलो महंगी हो चुकी है। हैरान कुन बात यह है कि 1200 रुपए किलो चाय की पत्ती की कीमत में 50% से ज़ायद हिस्सा तो टैक्स और कस्टम ड्यूटी का बनता है। चाय खानों में चाय का कप 50 रुपए का हो गया है। दुकानदारों का कहना है कि महंगाई ने तो अभी रफ्तार पकड़ी है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में हालिया इजाफा और डॉलर की रुपए पर आए दिन की मार के असरात तो मार्केट पर अभी आना शुरू होंगे। इस वक्त पाकिस्तान के अवाम को महंगाई की आफत और हुकूमत को IMF की मुसीबत का सामना है। बदहाल मईशत शहबाज हुकूमत से संभाले नहीं संभल रही और मुल्क की हालत जार से कौम की उम्मीदें टूटती हैं। अपने अखराजात के हवाले से एक आम पाकिस्तानी मायूसी हसरत यास की जकड़ में है। मोतबर इदारे गैर पाकिस्तान के हालिया कौमी सर्वे में 54% पाकिस्तानियों ने कहा कि महंगाई उनका सबसे बड़ा मसला है। 26% ने बेरोज़गारी और 6% ने बिजली की लोड शेडिंग पर काबू पानी को मुल्क का सबसे बड़ा चैलेंज करार दिया। पिछले हफ्ते डॉन अखबार के एक सर्वे में 86% लोगों ने मुल्क की मईशत को तबाह हाल करार दिया था, जबकि 44% लोगों को रोज़गार से महरूम हो जाने का खदशा है। पल्स कंसल्टेंट के हालिया सर्वे में 72% गरीब और मुतवस्सित पाकिस्तानियों ने माहाना अखराजात पूरे ना होने का शिकवा किया। 45% लोग पार्ट टाइम जॉब इजाफी नौकरियां करने पर मजबूर हैं। और आज हमने इस्लामाबाद और मुल्क के चारों सूबाई दारुल हुकूमतों कराची, लाहौर, पेशावर और कोयटा की आवाम की नब्ज़ पर हाथ रखा। हमने अपना सर्वे किया और पूरे मुल्क के हमारे मुल्क के बड़े शहरों में दुनिया न्यूज़ के नुमाइंदगान ने आवाम से सिर्फ 3 सवाल किए। पाकिस्तान का सबसे बड़ा मसला क्या है? मुल्क के बड़े मसाइल का हल क्या है? मुल्क के मसाइल का जिम्मेदार कौन है? तशवीश की बात यह है कि कराची से खैबर तक लोगों ने मायूसी का इजहार किया या वो सराफा एहतजाज नजर आए। अवाम की अक्सरियत ने महंगाई को मुल्क का सबसे बड़ा नासूर करार दिया। अवाम ने गुर्बत, बेरोजगारी, लोड शेडिंग और करप्शन को भी मसाइल की जड़ बताया। मसला एक तो महंगाई है और उसके साथ साथ ये पॉवर्टी है। सबसे बड़ा मसला ना इस वक्त वो है महंगाई। मसला तो ये फिलहाल ये महंगाई का है। रक्षा चलाता हूँ, पेट्रोल बहुत ज़्यादा महंगा है। महंगाई भी है बहुत, बिजली भी नहीं है। सबसे बड़ा मसला हल है बेरोजगारी है, गुर्बत है। महंगाई बहुत ज़्यादा है। गरीबों के लिए 600 रुपये दिहाड़ी हो, 600 रुपये वो घर का खर्चा संभाले, किराए दे, मकान का हालात है नहीं, कारोबार लोगों ने बिल्कुल खिलाफ हुए नहीं। सबसे बड़ा मसला जो है वो महंगाई का है। महंगाई बहुत ज़्यादा है, आवाम बहुत परेशान है। बिजली के क्राइसिस हैं, हमारे पास इंडस्ट्रीज बंद पड़ी हुई हैं। इस वक्त तो महंगाई बहुत है। मसला यही है कि महंगाई इतनी बढ़ गई है कि बंदा गरीब आदमी क्या खाए। बड़ा मसला करप्शन है सर। मसला ये है कि
بے روزگاری ہے. سب سے بڑا مسئلہ جو ہے نا وہ مہنگائی ہے. اکنامیکل اتنے پیچھے چلے گئے ہیں جس کی وجہ سے ہماری کھانے پینے کی اشیاء تک مہنگی ہو چکی ہوئی ہیں. مسئلہ یہ بھائی مہنگائی جو آج کل اتنی زیادہ بڑھتی چلی جا رہی ہے, لوگ اتنے زیادہ پریشان ہیں, ٹینشن میں. مین مسئلہ کرپشن ہے. مسئلہ کرپشن ہے, ہر ادارہ اپنی اوقات سے باہر ہے. آج کل جو ہے بجلی اور گیس. پاکستان میں سب سے بڑا مسئلہ پاکستان کی معیشت اکانومی ہے. سب سے بڑا مسئلہ ہے مہنگائی, بے انصافی, پولیس ساڑی, کرپشن, ہر جگہ کرپشن. بے روزگاری ہے, کاروبار ہے ہی کوئی نہیں ہے. سب کچھ مہنگا ہے, روزگار نہیں ہے, مہنگائی بہت زیادہ ہے. سب سے مسئلہ جو ہے وہ مہنگائی ہے. مسئلہ کیا ہے؟ مہنگائی اتنی ہے, بجلی نہیں ہوتی ہے. مین کمی ہے وہ ہے انصاف کی کمی. یہاں پہ جابز وغیرہ نہیں ہیں. مہنگائی ہے, پھر بجلی کا سب سے زیادہ مسئلہ ہے. سب سے بڑا مسئلہ کرپشن ہے. پاکستان کا سب سے بڑا مسئلہ مہنگائی ہے. مسئلہ یہ ہے کہ یہاں حکومت ایک ٹک نہیں. ملک کے سب سے بڑے مسائل یعنی مہنگائی, بے روزگاری, کرپشن, لوڈ شیڈنگ اور کرپشن, اس سے نپٹا کیسے جائے. جب اس حوالے سے ہم نے عوام کی رائے جاننا چاہی تو لوگوں کا کہنا تھا کہ حکومت کو ریلیف کے لیے اقدامات کرنے چاہیے, حکومتی اخراجات کم ہونے چاہیے اور گورننس پر توجہ ہونی چاہیے. حال ہے یہ سسپائی کرنی چاہیے, پیٹرول کے ریٹ نیچے لانے چاہیے. پیٹرول کم کریں بھائی تاکہ ہم لوگوں کو بھی آسانی ہو اور ہر چیز جو ہے وہ ہمیں سستی ملے. مہنگائی کو کنٹرول کرنا چاہیے. حل سر ایک ہی ہے, یونٹی ہے. گورنمنٹ کو چاہیے کہ جلدی ایکشن اٹھائیں اور مہنگائی کم کریں. بہترین حل یہ ہے کہ الیکشن کروائیں اور کسی ایک کو آنے دیں. مہنگائی کم ہونی چاہیے, سارے ایک دوسرے کی لاتیں نہ کھینچیں, مل بیٹھ کے سمجھوتا کریں. ہم سب نے مل کے محنت کرنی ہے, تبھی ان بحرانوں سے ہم نکل سکتے ہیں. حل کرنے والا ہی ہمارا تمام لیڈرشپ ہے, چاہے اس میں وہ فوجی قیادت ہو, سیاسی قیادت ہو یا ہمارے جو بیوروکریسی ہو. مہنگائی پہ تھوڑا سا جو ہے نا کنٹرول کریں, یہ نہ دیکھیں کہ پہلی حکومت کیا کر کے گئی ہے. قانون کی بالادستی ہونی چاہیے. انفراسٹرکچر پروجیکٹس ہیں, انڈسٹریز ہیں, اس طرح کے قائم کرنے چاہیے کہ ہماری اکانومی سنبھل سکے. گورنمنٹ آپ کی اسٹیبل ہوگی تو سب چیز اسٹیبل ہوگی, پرائسز بھی کنٹرول میں رہیں گی. جیسے چیزیں سستی کی جائے, عوام کو سہولت دی جائے. انہیں چاہیے کہ عوام کو زیادہ ریلیف دیں, مہنگائی کو ختم کریں. آپ فوری انتخاب وہ کریں, الیکشن کریں. کرپشن کم کریے, جب کرپشن کم ہو جائے تو خود بخود ملک آگے جائیں گے. ان لوگوں کو ایسا بجٹ نکالنا چاہیے جس میں لوور کلاس ایٹ لیسٹ سروائیو کر سکے. حال یہی ہے بھجن, جو کرپٹ لوگ ہیں انہیں پکڑیں. حال یہی ہے جی, گورنمنٹ چینج ہونی چاہیے. آپس میں پیچ اپ کریں, کچھ بھی کریں, ایک دوسرے میں بلیمنگ نہیں کریں. فوری طور پہ کرپشن اور مہنگائی پہ قابو پا لیں تو پاکستان کے بہت سے مسائل بڑی آسانی سے حل ہو جائیں گے. الیکشن نہیں ہو رہے, الیکشن کروا دیں سب صحیح ہو جائے. اس کا حل فوری الیکشن ہے. ان تمام مسائل کو, ان سلگتے مسائل کا ذمہ دار کون ہے, اس کے بارے میں پاکستانی سمجھتے ہیں. وہ کسی سیاسی جماعت کی تفریق نہیں سمجھتے, وہ سمجھتے ہیں کہ ہر سکسیسو گورنمنٹ اس کی ذمہ دار رہی ہے. گویا دنیا نیوز کے قومی سروے میں لوگوں نے ملک کے معاشی, سیاسی اور سماجی مسائل کا ذمہ دار بیک وقت نواز شریف, آصف زرداری, شہباز شریف اور عمران خان کو قرار دیا. جب سے یہ شہباز کی حکومت آئی اس نے تو تباہ برباد کر دیا ہے. پچھلے حکمرانوں نے ایسا کچھ کر کے چلے گئے, اس کا حل اب نہیں ہو سکتا. اس کا ذمہ دار ہمارا وزیر اعظم ہے. ذمہ دار جو ہے ہم پچھلی گورنمنٹ کو ہی ٹھہرا رہے ہیں. نائل گورنمنٹ ہے ہماری, اور کون ہے؟ عمران خان ملک کا بیڑا غرق کیا ہے. حکومت کرتے ہیں نا, وہی ذمہ دار ہے نا. کمپلیٹلی گورنمنٹ ہے, کیونکہ ہم تو دے رہے ہیں نا, وہ جتنی بھی ڈیمانڈز کر رہے ہیں ہم تو دے رہے ہیں. جو پہلی حکومت ہی نا وہی ذمہ دار ہے اس کی, وہ جو کر کے گئی ہے نا بظاہر ہم بھگتنا تو پڑنا ہی ہے. اس کا ذمہ دار ایک ہی ہے, جو شہباز شریف. ذمہ دار بھی خود ہی شہباز شریف ہے. جو طاقتور طبقہ ہے نا وہ اس کا سب سے بڑا ذمہ دار ہے شہباز شریف, کیونکہ اس کے آنے سے ہی پیٹرول کی قیمتیں بڑھی ہیں, ان کے آنے سے ہی کیا کہتے ہیں ڈالر بڑھے. ذمہ دار تو یہی ہے جی شہباز شریف. عمران کو مت اس قابل ہی پاکستان سے قابل ہی نہیں تھی. 3.5 سال سے اتنا نقصان پاکستان کا کرتا ہے کہ میں بتا ہی نہیں سکتا. ذمہ دار جو ہے شہباز شریف ہے. اس کا ذمہ دار جو ہے وہ وفاقی حکومت ہے. یہ دونوں پارٹیوں نے تو بیڑا ہی غرق کر دیا. مہنگائی کا مسئلہ ہے وہ سب جو ہے عمران خان کی وجہ سے. اس کا ذمہ دار تو شہباز شریف ہی ہے. مہنگائی صاحب کی حکومت نے بنا, ذمہ دار صاحب کی حکومت ہے. یہ جو ہماری پارٹیز ہیں ساری, یہ پارٹیز اس مسئلے کا ذمہ دار ہیں. پیپل پارٹی اور نون لیگ یہ مہنگائی کو ختم نہیں کر سکتی. ذمہ دار آج موجودہ حکومت ہے. مسئلہ کھڑا کر کے عمران خان ہی گیا ہے. حکومت ہی, اور تو کوئی نہیں ہے. میں کہتا ہوں وہ کام خراب کر گیا عمران خان. یہ سارے ادارے ہی ہیں بڑے. اس کے ذمہ دار ظاہر ہے ہمارے حکمران ہیں. پیچھے حکمران ہمارے لیے بہت اچھے تھے, کم از کم لائٹ تو ہمارے شہر میں تھی. اس کے ذمہ دار حکومت ہی ہے. ظاہری بات ہے ہمارے حکمران ہیں. ہم خود ذمہ دار ہیں کیونکہ ہم لوگ خود نہیں ٹھیک. سیاستدان ہے وہی اس کے ذمہ دار ہے. ذمہ دار تو یار بیسیکلی حکومت ہی ہے. دونوں کی حکومت ایک ہی سامت, ایک جیسے دکھتی. پریشانی, مسائل, بحران اور ان کی رائے, ان تمام موضوعات پہ بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں بلال گیلانی, ایگزیکٹو ڈائریکٹر
گیل پاکستان نبض رہتی ہے گیلانی صاحب آپ کی، آپ کے ادارے کی اور آپ کے جیسے تمام اداروں کی. اس وقت لوگوں کا شدید ترین مسئلہ یعنی کہ اکراس دا بورڈ سوائے مہنگائی اور مہنگائی. بالکل، جو ہم نے حالیہ سروے کیا اس میں ہمیں یہی نظر آیا کہ لوگ کوئی سیاسی ایشو پہ بات نہیں کرتے، لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ مہنگائی بہت زیادہ ہے، غربت میں بہت اضافہ ہو گیا ہے، بے روزگاری ہے، بزنس خراب ہو چکا ہے، اور لوگ چاہتے ہیں کہ مل بیٹھ کر ملک کا مسئلہ حل کیا جائے بجائے اس کے کہ سیاسی افراتفری میں مستقل بات آگے بڑھتی جائے. اور ان کی جیبیں خالی ہو چکی ہیں. ہم ابھی کچھ عرصے پہلے ہی کووڈ سے نکلے تھے اور اس کے بعد اب ہم ایک اور سیاسی بحران میں گئے، اس کے بعد ہم معاشی بحران میں چلے گئے. یہ بتائیے کہ یہ جو ڈسپونڈنسی ہے، یہ جو پریشانی ہے، یہ جو لوگوں کا ڈپریشن ہے، یہ اوور آل ان کی پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے، حال کے حوالے سے، ان کے وطن سے لگاؤ محبت اور ملک کے لگاؤ کے حوالے سے اس کو کتنا متاثر کرتا ہے؟ شارٹ ٹرم میں تو ڈیفینیٹلی متاثر کرتا ہے. جب ہم لوگوں سے پوچھتے ہیں کہ آپ ملک کی سمت کیسی جا رہی ہے، اس میں سے 25% کہتے ہیں کہ ملک صحیح ڈائریکشن میں جا رہا ہے، سگنیفیکنٹ میجورٹی کہتے ہیں کہ ملک غلط ڈائریکشن میں جا رہا ہے. مگر جب ہم وسیع پیمانے پہ بات کرتے ہیں، آنے والے وقتوں کی بات کرتے ہیں، تو یہ بدحال قوم بھی پاکستان سے اتنی مایوس نہیں ہے. اور ہمارے اہل اقتدار کو اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ یہ مایوس نہیں ہے، مگر یہ مایوس مزید بھی ہو سکتی ہے اگر ان کے جو مسائل ہیں ان پہ بات کرنے کے بجائے ہم ہائی پالیٹکس پہ مگر اس پریشانی میں یہ اپنے مستقبل سے، اپنے روزگار کے مستقبل سے، اپنے کاروبار کے مستقبل سے، اپنے معاشی مستقبل سے تو بہت زیادہ پریشان ہیں. آپ کے بھی سروے میں آیا، دوسرے سرویز پہ بھی آ رہا ہے. بالکل ایسا ہی ہے. آنے والے وقت کے بارے میں بہت افسوسناک سی پکچر نظر آتی ہے. ان کو مہنگائی مزید بڑھتے ہوئے نظر آتی ہے، ان کو کاروبار کی حالت مزید خراب ہوتے ہوئے نظر آتی ہے. اس میں اکانومی کا خراب ہونا بھی ہے اور مستقل جو سیاسی انتشار ہے اس کی وجہ سے بھی ان کو پریشانی ہوتی ہے کہ آنے والا وقت کیسا ہوگا، شاید مزید خراب ہو جائے. اس میں کوئی بہتری کی امید نظر نہیں آ رہی. آپ نے صحیح کہا، یعنی کہ ایک طرف تو ان کے معاشی مسائل ہیں، مہنگائی ہے، انفلیشن ہے اور یہ تمام چیزوں کی مشکل، اور پھر جب وہ بیٹھتے ہیں تو دیکھتے ہیں سیاستدان ایک دوسرے پہ حملہ آور ہیں، لڑائی ہے، مار کٹائی ہے، افراتفری ہے اور تقسیم در تقسیم ہے. اب تو اداروں کو بھی نہیں بخشا جاتا، اداروں کے خلاف جو کبھی نہیں ہوتی تھی وہ نفرت پھیل رہی. تو یہ تو مجموعی طور پہ ایک بہت ہی کمپلیکس اور بہت ہی تھریٹننگ سچویشن ہے ہماری اس کے لحاظ سے حمیت کے لیے. بالکل ایسا ہی ہے. مشکل حالات میں عوام جو ہے وہ سیاستدانوں کی طرف دیکھتی ہے، لیڈروں کی طرف دیکھتی ہے، اور ان کو ابھی یہ نظر آتا ہے کہ ہر لیڈر جو ہے وہ اپنی پارٹی کے لیے کی قیادت کر رہا ہے، ملک کی قیادت کے لیے کوئی سامنے نہیں آ رہا، جس وجہ سے مزید مایوسی میں اضافہ ہوتا ہے. اسی لیے ہم نے جب حالیہ سروے کیا تو 70% پاکستانیوں نے یہ کہا کہ وہ یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف دیگر تمام پارٹیوں کے ساتھ بیٹھ کر ملک کے مسائل حل کرنے کی طرف جائے، سڑک کے بجائے نیگوسیشن کی طرف آئے. جس سے ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ لوگ جو ہے وہ انتشار کو کم کرنا چاہتے ہیں، لوگ فساد کو کم کرنا چاہتے ہیں. وہ چاہتے ہیں کہ یہ ہمارے لیڈر ہیں، یہ ساتھ بیٹھ کر مسئلے کا حل. ظاہر ہے کہ 100%، یہ 75% پاکستانی کہہ رہے ہیں ہماری 100% یہ رائے ہے کہ اس کے بغیر جو پاکستان کے اتنے گھمبیر، اتنے گنجلک مسائل ہیں کہ کسی ایک سیاسی جماعت کی تو بس کی بات ہی نہیں ہے. یہ تو جب تک پوری قوم یہ متحد نہیں ہوگی، سیاسی جماعتیں، تمام ادارے، اس وقت تک نہیں اس مسئلے کا حل ہوگا. لیکن کم از کم اس کا ماحول بنے گا تو لوگوں کی یہ پریشانیاں کچھ تو مدھم پڑیں گی. اگر یہ لڑائی مار کٹائی کی کیفیت ختم ہو، سیاستدان ایک دوسرے سے بات کرنے کے لیے رضامند ہو جائیں تو اس سے ہی کچھ لوگوں کو سودنگ فیلنگ ملے گی. بالکل ایسا ہی ہے. ایسا لگتا ہے کہ ڈائریکشن کے حوالے سے لوگ یہ سوچتے ہیں کہ یہ سیاستدان، دیگر ادارے یہ اگر مل بیٹھ کر پاکستان کو آگے نہیں لے جائیں گے، اور ابھی ایسا معلوم ہوتا ہے، ایسی سیاسی حالات ہیں جن میں یہ امید کی کرن نظر نہیں آ رہی. اگر امید کی کرن نظر آ جائے تو لوگ موجودہ معاشی بحران سے نمٹنے کے لیے بھی تیار ہیں، ان میں سخت بھی ہے. پاکستان ایک بہت بیٹل ہارڈنڈ کنٹری ہے، مگر اس کو عوام کو ایک امید کی کرن چاہیے، اور امید کی کرن کے لیے آج بھی وہ ان تمام مسائل کے باوجود اپنے سیاسی حکمرانوں کی طرف دیکھتے ہیں. اسی لیے ان کو مورد الزام بھی ٹھہراتے ہیں. آپ کی رپورٹ میں بھی نظر آیا کہ لوگ پولیٹیکل گورنمنٹ کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں. اس کی دوسری پہلو یہ ہے کہ انہی سے وہ توقع بھی رکھتے ہیں کہ یہی لوگ ہمیں آگے لے کر جائیں گے.
ذرا اس سے علیحدہ آپ لوگوں کی مسلسل ایک آپ کا پروفیشن یہ ہے، آپ مسلسل یہ دیکھتے ہیں، مجھے بتائیے کہ انصاف کی فراہمی کے حوالے سے پاکستانی کتنے پریشان ہیں؟ کیونکہ کہا جاتا ہے کہ کم از کم انصاف ہو ملک میں، عدالتیں مؤثر ہوں تو پھر لوگوں کی کافی صورتحال بہتر ہوتی ہے۔ بالکل سر، ہم اکثر جو جسٹس سسٹم ہے اس کے حوالے سے لوگوں سے سوال پوچھتے ہیں، سپریم کورٹ کے بارے میں پوچھتے ہیں، ہائی کورٹ کے بارے میں پوچھتے ہیں۔ انفارچونیٹلی لوگوں کا جو اعتماد ہے وہ ان جوڈیشل سسٹم سے بھی بہت بتدریج کمی آ رہی ہے۔ لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ امیر جو ہے اس کے لیے ایک نیا ایک مختلف نظام ہے، غریب کے لیے مختلف نظام ہے، لوگوں کے فیصلے جو ہیں وہ 20-20 سال تک نہیں ہو رہے، پولیس کچہری کا جو مسئلہ ہے وہ بھی لوگ ان کا حل نہیں ہو رہا۔ تو جہاں وہ سیاستدانوں کو مورد الزام ٹھہراتے ہیں وہاں وہ دیگر اور جو ادارے ہیں ان سے بھی وہ امید بھی رکھتے ہیں اور ان سے وہ سوال بھی کرتے ہیں۔ تو اسی لیے جب اگر ورلڈ جسٹس پروجیکٹ جو ایک گلوبل کمپیریزن ہے جسٹس سسٹم کا، اس میں اگر آپ دیکھیں تو پاکستان باٹم سے 5 نمبر اوپر ہے، اور اس میں بتدریج کمی آ رہی ہے نیچے کی طرف۔ پاکستان انصاف کی فراہمی میں اگر نچلی ترین سطح تک پہنچ چکا ہے تو آپ اندازہ لگا دیں، اور اس کی ریفلیکشن ہمیں پورے ملک میں ہر جگہ نظر آتی ہے۔ یہ بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے پاکستان کا۔ کمرشل بریک، اس کے بعد ذکر کریں گے پاکستان میں صرف 3 ہفتے کے دوران پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں 86, 54 اور 75% اضافہ ہوا ہے۔ 2 مہینے میں روپے کی قدر میں 15% کمی ہوئی ہے۔ ایسے میں کاروبار، صنعت، اس کا فروغ، اس کا سروائیول کیسے ممکن ہے؟ پاکستان میں اوورسیز چیمبر آف کامرس آف انڈسٹریز کے سربراہ اور اینگلو کاپ کے سربراہ ہمارے ساتھ ہوں گے ایک چھوٹے سے وقفے کے بعد۔ پیٹرول، ڈیزل، بجلی اور گیس کی آسمان چھوٹی قیمتیں اور روپے کی بے قدری ملکی معیشت پر قیامت بن کر ٹوٹی ہے۔ آج انٹر بینک میں ڈالر 208.75 ہو گیا اور آج اوپن مارکیٹ میں تو ڈالر 212 کی حد تک پہنچ گیا۔ شہباز شریف دور حکومت میں ڈالر 27 روپے مہنگا ہوا ہے، روپے کی قدر 15% گری ہے۔ صرف 2 ماہ کے اندر ملک میں روپے کی قدر 15% گری۔ ملک میں بیرونی قرضوں پر بیٹھے بٹھائے 3200 ارب روپے کا اضافہ ہوا۔ ایکسچینج ریٹ سنبھالنا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی بنیادی ذمہ داری ہے۔ روپے کی قدر سنبھالنا اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی اولین ترجیح ہے، مگر ہمارا مرکزی بینک مستقل سربراہ کے بغیر کام کر رہا ہے اور یہ کسی بحران سے کم نہیں۔ ڈپٹی گورنر ڈاکٹر مرتضی سید 6 مئی سے قائم مقام گورنر ہیں۔ وہ 1 ماہ عبوری گورنر رہ سکتے تھے کیونکہ اسٹیٹ بینک کے نئے ایکٹ میں صاف لکھا ہوا ہے اس کی دوسری شق میں کہ گورنر جب ختم ہو جاتی ہے ان کی مدت تو 1 ماہ کے اندر ایک نئے گورنر کا تعین ہونا ہے، اور اس دوران ڈپٹی گورنر عبوری گورنر کی حیثیت سے کام کریں گے۔ وہ 1 ماہ کی مدت ختم ہو گئی ہے اور اس وقت عملاً اسٹیٹ بینک آف پاکستان بغیر لیڈرشپ کے کام کر رہا ہے، اور اس پوری دباؤ کی کیفیت میں، اس انتہائی امتحانی کیفیت میں یقیناً یہ ایک بہت ہی سنگین امن ہے۔ لیکن شہباز شریف حکومت نے تاحال کسی کو اسٹیٹ بینک کا مستقل گورنر مقرر نہیں کیا ہے۔ IMF کی شرائط کے مطابق فیصلہ سازی میں تاخیر کی وجہ سے ہی شہباز شریف حکومت کو پچھلے 3 ہفتوں میں ڈیزل 83% اضافے سے 119 روپے لیٹر مہنگا کرنا پڑا، جبکہ پیٹرول کی قیمت 56% اضافے سے 84 روپے لیٹر بڑھانی پڑی۔ سبسڈی کٹوتی، نئے ٹیرف اور فیول ایڈجسٹمنٹ کے بعد اگلے مہینے سے بجلی کی قیمتوں میں 100% اضافہ ہونا ہے، گویا بجلی کے بل دگنے ہو جائیں گے، جبکہ گیس کا بل بھی 45% اضافے سے 1.5 گنا ہوگا۔ معاشی ماہرین ملک میں مہنگائی کی شرح 20% سے تجاوز کرنے کا خدشہ اظہار کر رہے ہیں، جبکہ انڈیپینڈنٹ دوسرے معاشی ماہرین کہتے ہیں کہ پاکستان میں مہنگائی 40% کی حد کو چھو سکتی ہے۔ یاد رہے ماہرین ہمارے تمام گفتگو اس وقت کر رہے تھے جب پیٹرول اور ڈیزل کی حالیہ قیمتوں میں اضافہ نہیں ہوا تھا اور اس کے ساتھ بجلی کی قیمتوں میں بھی اضافہ نوٹیفائی نہیں ہوا تھا، اس لیے اب اگر اس کو ہم فیکٹر ان کر لیں تو آرام سے اگر ایک عام پاکستانی کے لیے انتہائی تکلیف سے
महंगाई 30 से 35%, 40% तक पहुँच सकती है। इस सूरत हाल में माशी अदम इस्तेहकाम की मुतवातिर मनफी खबरें आ रही हैं। स्टेट बैंक के पास $9 अरब के ज़र मुबादला के ज़खायर बमुश्किल 5 हफ्तों के इम्पेयर्ड बिल के काबिल हैं। बैलेंस ऑफ पेमेंट के बहरान ने खुदा न ख्वास्ता डिफ़ॉल्ट होने का ख़तरा पैदा किया है। इसकी वजह यह है कि इस माली साल के 11 महीनों में तिजारती खसारा 58% इजाफे से $43 अरब से बढ़ चुका है। जुलाई से अप्रैल तक करंट अकाउंट खसारा $13 अरब 78 करोड़ हो चुका है। महंगाई की शरह 14% कल तक छू रही थी, जबकि शरह सूद 14.25% होने की वजह से सनती और कारोबारी कर्जों का हुसूल महाल हो चुका है। सरकारी कॉरपोरेशन मुसलसल कौमी खजाने का खून चूस रही हैं और बिजली सेक्टर के गर्दिशी कर्जे 2,500 अरब और गैस सेक्टर का सर्कुलर डेट 1,500 अरब रुपए से तजावुज़ कर चुका है। गोया के सिर्फ इस मद के अंदर 4,000 अरब रुपए का पाकिस्तान पर बोझ है। जो बजट मिफ्ता इस्माइल ने पेश किया था उसमें लिखा था कि 4,600 अरब रुपए का बजट खसारा है। हिच खोली खाती मईशत के बावजूद सनत व कारोबार तो किसी न किसी सूरत चलता रहेगा, मगर मसनूआत की कीमतें छप्पर फाड़ के निकल जाएंगी, जबकि रूस यूक्रेन जंग की वजह से खाम तेल, पाम ऑयल, कोयले के अलावा ग़ज़ाई अजनास की कीमतों में फौरी कमी की कोई उम्मीद नहीं। मुमकिन मखदूम सूरत हाल में होल सेल और रिटेल सेल्स बैठ जाएंगी और मुल्क के माशी दारुल हुकूमत कराची के हवाले से आज एक अहम पेशरफ सामने आई। सिंध हुकूमत ने बिजली की बचत की खातिर आज से 1 माह के लिए रात 9 बजे तमाम बाजार, मार्केट, शॉपिंग मॉल्स बंद करने के अहकाम जारी कर दिए। होटल्स और रेस्टोरेंट्स भी रात 11 बजे बंद करने का हुक्म दिया है। इस सूरत हाल से न सिर्फ कारोबार मुतासिर हो गया बल्कि हुकूमती आमदन भी ढेर होगी और इस माली साल 7,000 अरब रुपए टैक्स आमदन का हदफ और 5% GDP ग्रोथ यकीनन एक ख्वाब ही रहेगा। बहुत ही मुश्किल सूरत हाल है। पाकिस्तान की कारोबार, सनत और पैदावार इसका मुकाबला कैसे करेगी और इस पर बात गुफ्तगू करने के लिए हमने दावत दी है। पाकिस्तान के बहुत ही मारूफ और बहुत ही प्रोमिनेंट बिजनेस लीडर हैं जनाब ग़ियासुद्दीन खान हमारे साथ मौजूद हैं। खान साहब प्रेसिडेंट है ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स चेंबर ऑफ कॉमर्स के और CEO और प्रेसिडेंट है पाकिस्तान की नामवर एंग्रोकॉप के। बहुत बहुत शुक्रिया खान साहब। ये फरमाइएगा कि क्या मायने हैं अगर हम एक एक चीज़ को लेके चले कारोबार के लिए, सनत के लिए और आप लोगों की ग्रोथ के लिए, काम के लिए, अगर सिर्फ 2 माह के अंदर एक्सचेंज रेट जैसा कि हम देख रहे हैं कि ये कोई 15% स्लिप कर जाता है, तो इसके मायने क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम कामरान साहब, शुक्रिया आपने अपने शो पे बुलाया। देखिए, पहले तो ये सोचने की ज़रूरत है कामरान साहब कि हम इस नहज पे पहुँचे कैसे हैं। इसको सिर्फ इस नज़रिए से नहीं देखा जा सकता कि पिछले 1 साल में क्या हुआ है, हमें थोड़ा पीछे जाना पड़ेगा और पस मंज़र में हमें ग्लोबल और लोकल सिनेरियो दोनों देखना होगा। देखें, कोविड के अंदर जैसे आपको पता है डिमांड के अंदर एग्रीगेट डिमांड दुनिया की कम हुई। कोविड के बाद जबकि सब सेंट्रल बैंक्स ने खूब नोट छापे अपनी इकोनॉमीज़ को रिवाइव करने के लिए, एक प्रेशर आया एग्रीगेट डिमांड बढ़ने से, सप्लाई चेन पे लॉजिस्टिक्स कॉस्ट बढ़ी, उससे एक इन्फ्लेशनरी प्रेशर, नोट छापे उससे एक इन्फ्लेशनरी प्रेशर, यूक्रेन रशिया वॉर होती है उससे एक इन्फ्लेशनरी प्रेशर आता है क्योंकि दुनिया में तेल की कीमत बढ़ती है। पाकिस्तान एक इंपोर्ट ड्रिवन इकॉनमी है। हम कोई $10 बिलियन की एनर्जी प्रोडक्ट्स को इंपोर्ट करते हैं। हमारी बिजली इंपोर्टेड कोयले से, इंपोर्टेड ऑयल से, इंपोर्टेड LNG से बनती है। सारा गैस सेक्टर आपका इस वक्त 30% LNG पे डिपेंड करता है। जब हम बार बार इस करंट अकाउंट डेफिसिट में से गुजरेंगे और बार बार IMF के पास जाएंगे, जब भी ग्रो करेंगे तो हमें बैलेंस ऑफ पेमेंट क्राइसिस होगा, तो हमारी करेंसी यकीनन प्रेशर में आएगी। तो ये एक सरप्राइज करेंसी प्रेशर पूरी दुनिया की आई है। करेंसी प्रेशर तो इंडिया में भी आई है, बांग्लादेश में भी आई है, UK में भी आई है, दूसरी जगहों पे भी आई है। लेकिन सर 15% 2 महीने के अंदर करेंसी का निकल जाना, ये तो एक बहरान की और एक बहुत ही ख़तरनाक सूरत हाल है। ये कैसे इम्पैक्ट करेगी? देखिए कामरान साहब, अगर आप पाकिस्तान के पिछले 20 साल की हिस्ट्री देखें तो औसतन डिवैल्यूएशन हमारी तकरीबन 7% हुई है, लेकिन ये ज़रूर हमारे यहाँ स्पर्ट्स के अंदर आती है। ये वाला जो करंट बहरान है अगर आप देखें तो ये मेनली एक्सटर्नली ड्रिवन है ऑयल प्राइसेस की वजह से, जिसकी वजूहात मैंने आपको बताई। तो अनफॉर्चुनेटली हमने ओवर द लास्ट फ्यू ईयर्स, लास्ट फ्यू डेकेड्स अपनी इंडिजनाइजेशन पे, इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन पे, एक्सपोर्ट पे
अनफॉर्चुनेटली इतना फोकस हम नहीं रख सके हैं। हमारी एक्सपोर्ट आज से 10 साल पहले भी 25 बिलियन डॉलर थी, अब मुश्किल से 30 बिलियन डॉलर क्रॉस कर रही है। तो ये समझें कि लॉन्ग टर्म इश्यूज हैं जो अब आके हमें बाइट कर। फिर भी मुझे बताएं, जिस वजह से भी हो 15% अगर करेंसी स्लिप कर जाती है, एक्सचेंज रेट स्लिप कर जाता है, तो आपकी डे टू डे बिजनेस, आपका एक ओवरऑल जो एक प्रोजेक्शंस होती हैं वो कितनी इम्पैक्ट होती हैं? देखिए कामरान साहब, बिल्कुल इम्पैक्ट होती है, और मैं ओवरसीज इन्वेस्टर चेंबर को रिप्रेजेंट कर रहा हूँ यहाँ पे। हमारे जितने इन्वेस्टर हैं, ऑल्दो पाकिस्तान को एक बहुत अच्छी इन्वेस्टमेंट डेस्टिनेशन तस्लीम करते हैं, लेकिन उनके लिए भी टॉप 5 कंसर्न्स में से एक बड़ा कंसर्न डिवैल्यूएशन है। क्योंकि देखिए सरमायाकारी सारी डॉलर में हुई हुई है, फॉरेन करेंसी में हुई हुई है, तो जब उनको रिटर्न्स मिलते हैं तो उसकी वैल्यू कम हो जाती है उनकी करेंसी में। लेकिन इसमें अच्छी बात यह है कि इवन हमारी जो ओनर कंपनीज हैं बाहर, पाकिस्तान पे एक लॉन्गर टर्म व्यू ले रही हैं। ज़रूर ये चूंकि हम एक कंसिस्टेंट पॉलिसी मेकिंग नहीं करते, लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़, इंडस्ट्रियल पॉलिसीज़ नहीं बनाते, और इनकंसिस्टेंसी रहती है, कभी एग्रीमेंट्स पुराने खोल लेते हैं, कभी कुछ करते हैं, ये सब अच्छा नहीं है। लेकिन जनरली इन्वेस्टर्स का व्यू पॉजिटिव है। लेकिन इस जैसे आपने फरमाया, क्या डिवैल्यूएशन एक कंसर्न है, हमारे मेंबर्स के टॉप 5 कंसर्न्स में से है। और ये कितना बड़ा कंसर्न है? देखिए ये एनर्जी प्राइसेस सारी दुनिया में बढ़ गई है, जाहिर है कि यूएस में बढ़ी है, यूके में भी बढ़ी है, सारी दुनिया में बढ़ी है। लेकिन हमारे यहाँ क्या हुआ है कि ये 20 दिन में हमारी डीजल प्राइस 83% बढ़ी है, हमारी पेट्रोल प्राइस 56% बढ़ी है। ये तो पूरी दुनिया में कहीं नहीं हुआ है। देखिए कामरान साहब, सवाल ये है कि हमने वक्त पे कीमतें बढ़ाई क्यों नहीं, और क्या हमारे पास सकत थी सब्सिडी देने की या नहीं। आपके पास वो उन्होंने नहीं बढ़ाई, ये उनके मसाइल हैं, उन्होंने नहीं की। एक कारोबारी लीडर की हैसियत से, ओवरसीज़ इन्वेस्टर्स के सरबराह की हैसियत से, आपके लिए कितनी तकलीफ दे सूरत हाल है कि उन्होंने नहीं बढ़ाई, और बढ़ाई तो 83% बढ़ा दी 20 दिन में। देखिए कामरान साहब, अच्छी बात यह है कि 200 कंपनियां हैं, टॉप कंपनियां हैं, उनके अपने इकोनॉमिक एनालिस्ट होते हैं। हमें तो हमारी मेंबर कंपनीज को तो ये नज़र आ रहा था कि पाकिस्तान के पास फिस्कल स्पेस नहीं है। 110 बिलियन रुपए माहाना की सब्सिडी हमें पता था कि ज़्यादा देर तक बर्दाश्त नहीं हो सकती है। तो जो मिफ्ता इस्माइल साहब ने आके स्टेप लिया है, ये यकीनन बहुत बहादुरी का उन्होंने इजहार किया है, और इस हुकूमत ने, ये आसान स्टेप नहीं है, लोगों की मुश्किल आ गई है। लेकिन अगर हम मेंबर कंपनी से पूछते तो हमारे लिए इट वाज नॉट अ क्वेश्चन ऑफ इफ, इट वाज अ क्वेश्चन ऑफ व्हेन। और एक तरह से अच्छी बात है कि इसको हमने कड़वा घूंट अभी पिया है। ये कामरान साहब, हम लोगों के लिए तो शायद इतना मुश्किल ना हो, लोगों की ज़िंदगी अजीरन हो गई। आपके लिए तो इसलिए मुश्किल नहीं, तो आप पास ओवर कर देंगे ये सब सारी चीज़ें, आप फ़ौरन अपने अकाउंट्स में डालेंगे, अपनी बुक्स में डालेंगे और इसको पास ओवर कर देंगे। आप गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान थोड़ी हैं कि इस पूरी सूरत हाल के बावजूद आपकी बुक्स माशाल्लाह इतनी हेल्दी हैं, आपके इतने ज़बरदस्त प्रॉफिट्स हैं, मगर आप अपने मुलाजमीन की तनख्वाह यकमुश्त 15% तो नहीं बढ़ा रहे। हमारी हुकूमत तो 4600 का खसारा दिखाते हुए 15% अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें बढ़ा रही है। हमारे यहाँ तो ये रेकलेस निज़ाम काम कर रहा है ना। लेकिन कामरान साहब देखें, ऐसी बात नहीं है, क्योंकि जब मुल्क के अंदर इतनी इन्फ्लेशन आती है तो हम सारी कॉस्ट, और डिफरेंट मेंबर्स हैं, डिफरेंट सेक्टर्स में, सारी कॉस्ट पास ऑन करना मुश्किल हो जाती है, क्योंकि डिमांड डेग्रेडेशन होती है। जब डिमांड भी डेफिनेटली नीचे जाएगी जब इतनी महंगाई होगी। लेकिन जहाँ तक कॉस्ट पास ऑन करने का ताल्लुक है, तो हमारी ज़्यादातर कंपनियाँ इन्फ्लेशन को देखती हैं, और इन्फ्लेशन के मुताबिक फिर वो लोगों की तनख्वाहों वगैरह पे, कॉस्ट वगैरह पे नज़रसानी करती हैं। और इस दफ़ा बहुत सी हमारी मेंबर कंपनीज़ हैं जो कि साल ख़त्म होने का इंतज़ार नहीं कर रही हैं, और इन द मिडल ऑफ द ईयर भी लोगों की तनख्वाहें और वगैरह और कॉस्ट। खान साहब, लेट्स लुक एट द लाइट एट द एंड ऑफ द टनल। जैसे आपने फरमाया, बहरहाल पाकिस्तान की ये ज़रूरत थी, पाकिस्तान सर्वाइव ही नहीं कर सकता अगर वो एक तो हम ये एक्सचेंज रेट अगर इस तरह से स्लिप हो रहा है, इस पूरी सूरत हाल में हम उसको, हमारे पास हमारे पास रिजर्व्स है ना कुछ, हम उसको रोक नहीं सकते। फिर हमारी एनर्जी प्राइसेस, इंटरनेशनल कमोडिटी प्राइसेस है, इंटरनेशनल प्रेशर्स है, हमने नहीं बढ़ाया, मगर बहरहाल ये इतनी बड़ी सब्सिडी दे रहे थे, अब हम नहीं दे सकते, अब हमने कीमतें बढ़ा दी हैं। बुनियादी मकसद ये है कि हम किसी सूरत से IMF प्रोग्राम चले जाएँ, हमारी जो अगले साल की एक्सटर्नल जो हमारी लायबिलिटीज़ हैं, हमारे जो हमें करना है वो हम कर पाए, और हम एक बार IMF प्रोग्राम में चले जाएंगे तो एक ट्रैक पे हम आ जाएंगे।
Do you see light at the end of the tunnel? कामरान साहब, अगर आप मुझे मौका दें, मैं थोड़ा सा इसका अगर तफसील में जवाब दे सकूं। देखिए, दो मसाइल को अलग अलग देखते हैं। एक मसला है हमारी फिस्कल स्पेस, जो कि डिपेंडेंट है इस पे कि हम टैक्स कलेक्शन कितनी करते हैं। इस वक्त हमारी टैक्स कलेक्शन 10% है। लाइट एट द एंड ऑफ द टनल क्या है? हमारे पास नादरा है, हमारे पास BISP है, हमारे पास रास्त जैसा पेमेंट प्लेटफॉर्म है। नादरा के पास सबका डेटा है, BISP के पास 32 मिलियन फैमिलीज का डेटा है 75 डिफरेंट फील्ड्स में। और रास्त अब वो प्लेटफॉर्म है जिसमें अगर मैंने आपको या आपने मुझे पैसे देने हो तो 2.5 लाख रुपए तक आप मुफ्त में दे सकते हैं। कुछ अरसे बाद ये प्लेटफॉर्म खुलेगा कंज्यूमर टू बिजनेस। इससे क्या मकसद है कि लोगों जो ये कैश इन सर्कुलेशन पाकिस्तान में है, जो कि 37% है तकरीबन टोटल, अगर बैंक डिपॉजिट 44 और 41% तक की बात होगी बिल्कुल। CIC। तो इसमें होगा क्या कि अगर आप डॉक्यूमेंटेशन पे फोकस करेंगे और टेक्नोलॉजी पे फोकस करेंगे तो आप अपना टैक्स बेस को ब्रॉडन कर सकते हैं, आप सब्सिडीज डायरेक्टली दे सकते हैं। देखिए, हमें पेट्रोल की सब्सिडी की ज़रूरत नहीं है, गरीब लोगों को ज़रूरत है। आप उस तबके को फाइनेंशियली इंक्लूड कर सकते हैं जो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज हैं या इंडिविजुअल्स हैं या हमारे एग्री सेक्टर है। उनको बैंक्स इस वक्त कर्जा क्यों नहीं देते? इसलिए नहीं देते कि उनकी फाइनेंशियल हिस्ट्री नहीं है, उनकी क्रेडिट वर्दीनेस नहीं है। तो मुल्क में आप जितना कैश को कम करेंगे और टेक्नोलॉजी से डॉक्यूमेंट करेंगे उतना हमारा फ़ायदा होगा। और ये बेसिक पिलर्स हमारे पास मौजूद हैं, सिर्फ हमें इन पे एक्ट करना है। एक वजह ये। दूसरी तरफ फिर हम जब आते हैं और एक्सपोर्ट की जब हम बात करते हैं और इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन की, और जिस तरह फाइनेंस मिनिस्टर ने कल भी बताया था, तकरीबन 6 से 7 बिलियन डॉलर सालाना की इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन एडिबल ऑयल, कॉटन और वीट में हो सकती है। इस वक्त हमारी यील्ड जो है एग्रीकल्चर सेक्टर में 30, 40, 50, 60% कम है दूसरी डेवलपिंग कंट्रीज से। अब आप आ जाएं एनर्जी पे। सोलर के, विंड के सबसे अच्छे ज़खायर पाकिस्तान के अंदर हैं। थर कोल आपका अगर आप स्टैब्लिश करें, इसको यहाँ से डेवलप करें, 2030 तक थर कोल अलोन आपको 7 से 8 बिलियन डॉलर की इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन कर सकता है। तो लाइट एट द एंड ऑफ द टनल कामरान साहब ये है। और मैं टेक्नोलॉजी सर्विसेज भूल गया, इतनी आपकी यंग पॉपुलेशन है, उनकी आप स्किल्स को डेवलप करें। 4th लार्जेस्ट इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री है पाकिस्तान दुनिया की। तो लेकिन खान साहब, इन 4 चीज़ों में आपने नहीं गिना, तो आप ये फरमाइए कि आप रिप्रेजेंट करते हैं, आप जिस कंपनी के CEO हैं वो 100% अपनी टैक्स ऑब्लिगेशन पूरी करती है, बिल्कुल ऑनेस्टली काम करते हैं। आप लोग, आप जिस चेंबर से ताल्लुक़ रखते हैं, ओवरसीज इन्वेस्टर्स आई नो, वो भी अपने 100% टैक्स ऑब्लिगेशन पूरी करते हैं। आप एक डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी के शीट एंकर हैं, आप बैकबोन हैं, आपसे ये काम चलता है। लेकिन अगर हुकूमत इस तरफ तवज्जो ही ना दे, इस तरफ देखे ही ना, और एक वन गो के अंदर कहे कि जी हम आपके बिजली का बिल से देख के फैसला करेंगे कि 1.5 लाख कम से कम और 6 लाख तक हम मैक्सिमम जो है हम आपसे टैक्स ले लिया करेंगे, कमाओ 1 करोड़ 2 करोड़ 50 लाख 50 करोड़, इससे हमें कोई परवाह नहीं है, और हम डॉक्यूमेंटेड इकॉनमी की तरफ जाएं ही नहीं। मैं अपनी सैलरी से और आप अपनी सैलरी से आपसे वो कट करते रहे और उसको 30% और फिर 35% और 40% करते रहें, और फिर आधी हमारी इकॉनमी जो है वो उसका हमें इंदराज भी करने की ज़रूरत नहीं है। तो ये कैसे काम चलेगा? देखिए कामरान साहब, टैक्स कलेक्शन पे आते हैं, पहले हम और हुकूमत की बात करते हैं। देखिए, पस मंज़र आपको बता दिया, लोकल पस मंज़र ये कि आपकी हुकूमत अभी बदली है, 6 हफ्ते हुए हैं, एक नए फाइनेंस मिनिस्टर, तो ये बैकग्राउंड में रखना थोड़ा ज़रूरी है। देखिए, इन्होंने, अगर हम टैक्स कलेक्शन पे बात करें तो टारगेट 7 ट्रिलियन रुपए का रखा है 5% ग्रोथ के साथ, जैसे आपने अभी कहा, और इलेक्शन ईयर है, लेकिन फिर भी इन्होंने मुश्किल टारगेट रखा है, इसका इनको क्रेडिट देना चाहिए। सर, टारगेट में इन्फ्लेशन भी रखी है और एक्सचेंज रेट भी रखा है सर, एक्चुअल नहीं है ना, ये ड्रामा है। 5% ग्रोथ फिर भी चले, उन्होंने एक अच्छा स्ट्रॉन्ग टारगेट रखा है। फिर बात आती है किस सेक्टर से ये कर रहे हैं। इसमें एक इन्होंने अच्छा काम क्या किया है कि इस दफ़ा रियल एस्टेट सेक्टर को थोड़ा बहुत नेट में लाने की कोशिश की है। अभी भी पूरा काम नहीं किया है, कैपिटल गेन्स टैक्स 6 साल के बाद अभी भी 0 है, और लेकिन चलें डीम्ड इनकम पे 1% वो प्रॉपर्टी वैल्यू का टैक्स लेंगे, एक अच्छा स्टेप है। मैं आपसे 100% एग्री करता हूँ कि इलेक्ट्रिसिटी बिल्स, NIC की जो कंडीशन है उसको हटाना, और फुल एंड फाइनल इंपोर्ट टैक्स लायबिलिटी, ये डॉक्यूमेंटेशन के बिल्कुल बरक्स है। और ये एक ऐसी चीज़ है
جو کہ میں سمجھتا ہوں تھوڑی سی ڈسپوائنٹنگ ہے، اور حکومت کو ضرور چاہیے کہ وہ ہر وہ سٹیپ لیں جو کہ ڈاکیومنٹیشن کی طرف جائے. اگر ہم اکانومی کو ٹیکنالوجی کو یوز کرتے ہوئے ڈاکیومنٹ نہیں کریں گے تو سر ہم 10% پہ ہی کھڑے رہیں گے، اور جس طرح آپ نے کہا کہ جو لوگ اس وقت ٹیکس نیٹ میں ہیں انہی سے زیادہ لیتے رہیں گے. تو یہ بالکل چوائس نہیں ہے، اور میرے خیال سے یہ تھوڑا سا ایک جہاں پہ حکومت نے بہت اچھے کام کیے ہیں، یہ جو فکسڈ ایک میں 5 بلب لگاؤں تو اتنے پیسے ہوں گے اور 6 بلب لگاؤں تو اتنے پیسے ہوں گے، یہ ایسے نہیں ہونا چاہیے. یہ ہونا چاہیے اس کی بیسس پہ کہ میں نے ٹرانزیکشن کتنی کی اور وہ کتنی ڈاکیومنٹ ہوئی، اس میں کوئی شک نہیں. بہت بہت شکریہ جناب غیاث الدین خان ہمارے ساتھ موجود تھے، پریزیڈنٹ اوورسیز چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز، سی او پریزیڈنٹ بھی ہے اینگر کاپ کے. اور آپ نے خان صاحب کی گفتگو سنی، پاکستان کے لیے چیلنجنگ ٹائم، اور مگر اس سے کیسے نکلا جا سکتا ہے، اس پر بڑی ہماری عمدہ گفتگو ہوئی خان صاحب سے. اس کے ساتھ ہی ہمارے آج کے پروگرام کا اختتام ہوتا ہے. سیٹرڈے سنڈے کی ہفتہ وار تعطیل رہتی ہے، پیر کو انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی. پیر تک کے لیے کامران خان کو اجازت، اللہ حافظ ناصر.